سبيها. سبيها تمہاری بیٹی ناشتے پہ تمہارا انتظار کر رہی ہے. کچھ خدا کا خوف کرو یار. عادل پرنس بننا چاہ رہا تھا مگر ٹیچر نے کہا اسے لائنز ہی نہیں یاد تو انہوں نے اسے کوئی رول نہیں دیا. ہی واز سپر اپسیٹ. تو میں نے ٹیچر کو کہا کہ اسے کوئی تو رول دیں. اور آپ کو پتہ ہے ٹیچر نے اسے کیا رول دیا جس میں کوئی لائنز ہی نہ ہو؟ پتہ کیا ملا اسے؟ کیا؟ اے ٹری. ہی از اے ٹری. ہی واز ویری اپسیٹ. سو I told him that being a tree is fun because you get to stand tall and strong like a real one. Acha aao beta, time to go. Gaadi ready hai. Papa 2 minutes na. Beta late ho rahe hain. Aao time to go beta. Fine. Take care. Have a good day. Allah Hafiz. Acha suno, kuch meetings ke liye mujhe bahar jana padega for a few days. Aiza ka plane na miss karna. She's very excited about it. واپس کب آؤ گے ایسا؟ کیوں مس کرو گی مجھے؟ ایسا تم نے اس بات کا کیا سوچا؟ کون سی بات؟ سی ایس ایس کے بارے میں. میں سوچ رہی تھی کہ اس بار ایگزامس میں بیٹھ جاؤں. اب تو وقت بھی ہے میرے پاس. عائزہ بھی اسکول جانے لگ گئی ہے. Do you think تمہاری کنڈیشن ہے سی ایس ایس میں بیٹھنے کی؟ احسن یہی بات ہوئی تھی نا ہماری پہلے. تم ہر بار منع کر دیتے ہو. ہر سال پہلے بچے کے لیے مس کیا, پھر اس کو بڑا کرنے کے لیے مس کیا. اب میں گھر پہ ہی ہوتی ہوں سارا دن, کچھ کرنے کے لیے نہیں ہوتا. آئی کین ڈو اٹ. You are a mess right now. Phir se pills? Right now I'd suggest ke tum Aiza pe focus karo aur more importantly apne aap pe focus karo. Sunday ko wapas aa jaunga. Remember Aiza ka plane na miss karna. You're late.